فرقہ واریت کے معاملے میں ہندوستان اور پاکستان میں کیا فرق ہے؟ فرقہ واریت کے معاملے میں ہندوستان اور پاکستان میں بہت بڑا فرق ہے، کیونکہ پاکستان میں جنرل ضیاء الحق، بلکہ اس سے پہلے بھی، جنرل ضیاء الحق سے پہلے بھٹو کے دور میں گلگت میں فرقہ واریت کا آغاز ہوا، یعنی اس سے پہلے آپ یہ کہیں کہ 1970 تک گلگت بلتستان میں شیعہ کون ہیں، سنی کون ہیں، اسماعیلی کون ہیں، دوسرے کون ہیں، کوئی لوگ بالکل نوٹس نہیں کرتے تھے، پتہ بھی نہیں چلتا تھا. لیکن 1971 میں یہ ہوا کہ جب وہاں لوگوں نے گلگت جیل توڑا گلگت میں اور سیاسی لوگوں کو چھڑانے کے لیے، تو اس کے بعد جب بھٹو برسر کے بعد آ گئے بنگلہ دیش بننے کے بعد، تو اس نے شیعہ سنی کرانے کا سلسلہ شروع کیا. ایک لاہور سے چراغ الدین نامی ایک مولوی کو وہاں بھیجا، اس نے شروع کے خلاف تقریر لے کی، حالانکہ اسی مولوی نے پہلے آ کر وہاں سب کے حمایت میں، سب کے اس میں اسلام کے اس میں اس نے تقریر کی تھی، کوئی فرقہ واریت تقریر نہیں کی. اس کے بعد جب 1971 کے بعد اس مولوی کو دوبارہ بھیجا، اس نے شروع کے خلاف تقریر کی. پھر سرکار نے کہ ایجنسیز نے پاکستان کی جو قابض حکومت کی ایجنسیوں نے، یعنی تینوں فرقوں کے، شیعہ، سنی اور اسماعیلی، اور ہو سکا نور بخشے بھی، ان کے مذہبی جو لیڈرز ہیں ان کو خریدا جی، تاکہ ایک دوسرے کے خلاف تقریریں کرائے جی، اور شیعہ سنی کرائے جی. تو 1988 میں جب ضیاء کی سرکار تھے، ماشاء اللہ تھے، اس نے پھر پوری پرکشی کی، جو آج جن کو طالبان یا القاعدہ یا جو بھی نام دیتے ہیں، اس وقت ان کو مجاہدین کہتے تھے، ان لوگوں کو استعمال کر کے گلگستان میں شیعوں کے خلاف، اور آج بھی 1988 کے بعد آج بھی وہ، یعنی وہ سارے شیعہ جو اپنی زمینوں سے بےدخل کیے گئے تھے اپنے گھروں سے، اپنے گھروں تک نہیں جا پا رہے، نہیں جا سکتے، وہ ڈسپلیس تھے ان جگہ پہ. ٹھیک ہے، تو شیعہ سنی کرایا حکومت پاکستان نے، اس کے قابضین نے. اور پھر آپ اورال پاکستان لے لیں، تو اورال پاکستان میں یا گلگستان میں بھی، یعنی بہت کم جگہ ایسی ہے جہاں بغیر یعنی پولیس ڈیوٹی کے یا بغیر ایف سی ڈیوٹی کے لوگ نماز ادا کر سکتے جی. جبکہ انڈین کشمیر میں ایسا کچھ نہیں ہے، اور بلکہ نہ انڈیا میں ایسا کوئی ہے کہیں پولیس کی نگرانی میں لوگ نماز پڑھتے ہوں، اور نہ انڈین کشمیر میں وہاں لوگ، کیونکہ وہاں سرکار جو ہے پھر قوارد کرانے والی سرکار نہیں ہے جی. جو جمہوری سرکار ہے، جمہوریت سے کام چلاتی ہے، اسی لیے وہاں کوئی شیعہ سنی نہیں ہے انڈین جموں کشمیر میں جی. اور پاکستان جموں کشمیر میں بھی شیعہ سنی نہیں، کہ وہاں شیعوں کی میجورٹی اتنی نہیں ہے، وہاں بہت کم ہے، اسی لیے وہاں مجاہدین کے ٹیررسٹ کو بھر رکھا ہوا ہے انڈین پاکستانی جو مقبوضی کشمیر میں جی. تو گلگت بلتستان میں یہ جو حکومت پاکستان کی طرف سے جی. یہ انہوں نے یہ کرایا ہوا، اسی لیے وہاں فرقہ واریت ہے، فرق یہ ہے کہ انڈین اور پاکستانی حکومت کے بیچ میں.